अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलूच। हमारे सहाफ़ी साथी शहीद अरशद शरीफ को आज सुपुर्द खाक किया गया। फैसल मस्जिद में जनाज़े नमाज हुई। गैर मामूली तौर पर हज़ारों लोगों ने जनाज़ नमाज में शिरकत की है। बताया ये जा रहा है कि माजी करीब में कदीर खान के बाद शायद सबसे ये बड़ा जनाजा नमाज हुआ। उसके बाद उसकी मैयत को कब्रिस्तान पहुंचाया गया। गैर मामूली तौर पर जो चीज़ें सामने आई हैं उससे ये साबित हो गया कि इस कौम ने उसे अपना हीरो तस्लीम कर लिया। सियासी कायदीन, हुकूमती अरकान और आम लोग जनाज़े नमाज में शरीक हुए। और बड़ी बात यह हुई कि जब उसका जिस्म खाकी कब्रिस्तान पहुंचाया गया तो पाक फौज के चाक चौबंद दस्ते ने उन्हें सलामी दी। आर्मी चीफ की तरफ से फूल पेश किए गए और उसके बाद उसे सुपुर्द खाक किया गया। उसकी शहादत जिस तनाजुर में हुई, जिस सूरत हाल में हुई, सब कुछ सामने है। अभी तक उसके शहादत के हवाले से बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो मंजर पे आनी है। हुकूमत की तरफ से तहकीकाती कमेटी कायम कर दी गई है और उसके साथ साथ पाक फौज का भी यही कहना है कि जो सानिया हुआ उसकी तहकीकात होनी चाहिए और हक़ाइक़ मंजर पे आने चाहिए। जब अरशद शरीफ का कत्ल हुआ, उसकी शहादत हुई, मुख्तलिफ इल्ज़ामात सामने आए। वो ये थे कि वो दुबई क्यों गए, दुबई से कीनिया क्यों गए, और जो इल्ज़ामात रंजीदा हमें कर रहे थे वो ये थे कि वो कोई मंशियात स्मगलरों से उनके कोई गठजोड़ थी या उनसे मिले हुए थे और उसी किसी कार्रवाई में वो शहीद हो गए। लेकिन आज कौम ने ये साबित किया कि आप कितने भी इल्ज़ामात लगाएं, जिसने भी इस कौम की खिदमत की उसके सामने सच लाने में किरदार अदा किया, कौम ने हमेशा उनको खिराज पेश किया, जिस तरह आज शहीद अरशद शरीफ को पेश किया गया। आज की सूरत हाल के हवाले से मेरे साथ हमारे सहाफ़ी साथी हैं इंतज़ार हैदरी साहब के। अरशद शरीफ के जनाज़े नमाज जिस तरह हुई, वो जिस तरह सुपुर्द खाक हुए और इस्लामाबाद में जो सोगवार सूरत हाल थी और उसके साथ साथ कौम ने जिस तरह उसको हीरो के तौर पर खिराज पेश किया, गैर मामूली अमल है। सारे इल्ज़ामात धुल गए उसके, और इल्ज़ामात लगाने वाले मेरे ख्याल में काफ़ी हद तक शर्मिंदा हैं, क्योंकि कौम ने उसकी एक भी नहीं सुनी। तो इंतज़ार हैदरी, आपको कैसा लगा ये सारा कुछ आपने देखा इस्लामाबाद में? मेरे ख्याल में पहली मर्तबा किसी सहाफ़ी की खिदमत को कौमी सतह पर तस्लीम किया गया। इस तरह इसको आप किस तरह देखते हैं? बहुत शुक्रिया कुर्बान बलोच साहब, आपने जिस मौजू के लिए आज मुझे मदऊ किया है, यकीन जानिए कि आज हमारी पूरी सहाफ़त पर एक सोग है, एक अजीब सी कैफियत है कि शायद हम बयान न कर पाएँ। आज अरशद शरीफ के हवाले से हम बात कर रहे हैं, हमारे शहीद है। जिस तराजुर में वो शहीद हुआ और ख़ुसूसन अपने मुल्क से दूर शहीद हुआ और ऐसी जगह पर शहीद हुआ जहाँ उसका कोई अपना नहीं था। जैसे हमने वाकआउट किया था जिस दिन हमें मालूम हुआ और सारी चीज़ें सामने आ रही थी कि मुख्तलिफ़ किस्म के इल्ज़ामात लगाए जा रहे थे, लेकिन हमारा वो एक दोस्त था, हमारा सीनियर था, हमारा उस्ताद था। हमने बहुत सी चीज़ें उनसे सीखी। मेरी ज़िंदगी में उनसे शायद 2 या 3 मुलाकातें हुई थी, इससे ज़्यादा नहीं थी। लेकिन यह है कि हम जब एक जगह काम करते हैं तो लोगों के साथ मिलना जुलना वैसे रहता है। तो इंतहाई नफीस इंसान थे, बहुत सख्त सवाल करते थे, लेकिन बहुत धीमे लहजे में और मुस्कुराते हुए सवाल करते थे और अपना जवाब लेना भी वो जानते थे। तहकीकाती सहाफ़त में उनका एक नाम था। जिस तरह से उन्होंने अपनी ज़िंदगी में सहाफ़त के लिए एक नेक नामी का बायस बने, सहाफ़त को अज़मत की बुलंदियों पर ले गए, एक अज़मत का मकाम वो दिया उन्होंने सहाफ़त को, तहकीकाती सहाफ़त को। इसी तरह आज जब वो रुखसत हो रहे थे तो आज भी उनकी वजह से सहाफ़त को
ایک بلندی ضرور ملی ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ یہ پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ کسی صحافی کو قومی ہیرو تسلیم کیا گیا ہے، اور یہ دیکھیں یہ قومی ہیرو تسلیم صرف صحافتی کمیونٹی نے نہیں کیا، اپوزیشن جماعت پاکستان تحریک انصاف نے نہیں کیا، جس کے ساتھ ان کی ایفیلیشن قدرے زیادہ تھی دیگر جماعتوں کے حوالے سے، اور حکومت نے ان کی تمام جو خدمات تھیں اسے سراہا ہے، پاک فوج نے ان کی خدمات کو سراہا ہے، تمام شعبہ زندگی جو ہے وہ آج ارشد شریف کی اس المناک شہادت پر افسردہ ہے، اور جس طرح سے سپرد خاک کیا گیا انہیں آج اسلام آباد میں، وہ ہمارے سامنے ہیں۔ یہ مناظر بہت عرصے تک ہمارے دلوں میں زندہ رہیں گے، اور اسی طرح سے زندہ رہیں گے جیسے ارشد شریف کی جو صحافت ہے وہ مختلف حوالوں سے جو ہے زندہ رہے گی۔ انتظار میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، الزامات تھے کہ وہ کسی سیاسی پارٹی کی نمائندگی کر رہے تھے کسی میڈیا فورم پر، اور میڈیا کے فورمز میں جو جنگ چل رہی تھی اس کے حوالے سے بھی یہ کہا جا رہا تھا کہ وہ صحافی نہیں سیاسی کارکن بن گئے۔ اس کے بعد جو صورتحال ہوئی اس کی ملازمت کے حوالے سے وہ دبئی چلے گئے، اس کے بعد کینیا چلے گئے، اس کی شہادت ہوئی، اس پر بھی سیاست کی گئی، سیاسی جماعتوں نے سیاست کی، ہمارے صحافتی دوستوں نے اس پر سیاست کی، کیونکہ جو ایک تناؤ تھا میڈیا اداروں میں اس میں صحافی بھی پارٹی بن گئے۔ کیا وجہ ہے کہ سارے الزامات لگنے کے باوجود قوم نے اس کو ہیرو تسلیم کیا؟ دیکھیں بنیادی چیز کیا تھی اس وقت؟ بنیادی چیز یہ تھی کہ عوامی رائے کیا ہے، یہ بہت زیادہ میٹر کرتا ہے۔ عوام کو یکسر نظر انداز نہیں کر سکتے، عوام ایک بڑا سٹیک ہولڈر ضرور ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ میں کسی سیاسی بیانیے کی بات نہیں کروں گا۔ اگر ارشد شریف کو کسی چیز نے ممتاز کیا ہے، سب سے پہلے اس تحقیقاتی صحافت نے اسے ممتاز کیا، دوسرے نمبر پہ اس کو اس چیز نے ممتاز کیا کہ دیکھیں انتہائی غیر معمولی حالات میں وہ شخص بارڈرز پر رپورٹنگ کرتا رہا، انتہائی غیر معمولی انداز میں وہ شخص مختلف آپریشنز میں اپنی خدمات انجام دیتا رہا، انتہائی غیر معمولی انداز میں جس طرح سے اس نے سیاسی ایشوز کو چھیڑا اور خصوصاً بڑے بڑے سکینڈل سامنے لے کے آیا، اور اس کے ساتھ ساتھ دوسری جو چیز اہم تھی وہ یہ تھی کہ عوام نے انتہائی سوگ کا جو ہے وہ ریئیکشن دیا، میں اس کو کہوں گا کہ انتہائی سخت ریئیکشن دیا ہے کہ کس طرح سے ایک صحافی کو اس طرح سے شہید کر دیا جاتا ہے۔ اس میں ایک بڑا کردار جو ادا کیا ہے وہ سوشل میڈیا نے ضرور کیا ہے کہ سوالات جو ہیں وہ بنیادی طور پر عوام نے سوشل میڈیا کے ذریعے اٹھائے کہ ارشد شریف کس وجہ سے اس ملک سے گئے، کس وجہ سے یو اے ای سے وہ کینیا گئے، کینیا جو کہ محفوظ ملک کم سے کم نہیں ہے، انہیں کیوں جانا پڑا اور کون لے کے گیا۔ آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں آپ کے پروگرام کے توسط سے کہ شاید آج یا کل ایک چیٹنگ جو ہے وہ منظر عام پر آنے والی ہے۔ انذار حیدری کہتے ہیں کہ انہوں نے نام کمایا، انہوں نے بارڈر پہ صحافت کی، انہوں نے اسکینڈلز منظر پہ لائے، انہوں نے رپورٹنگ اچھی کی، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ ساری چیزیں کرنے کے باوجود وہ بھی اسی شہر میں تھے، ہم بھی اسی شہر میں تھے۔ ارشد شریف اس وقت بنا جب انہوں نے عوام کے جذبات کو سمجھا، اس کی ترجمانی کرنا شروع کر دی، تو ارشد شریف بڑا نام بن گئے۔ بہت سارے کرداروں کو، بہت سارے اداروں کو، بہت سارے شخصیات کو وہ پسند نہیں تھے، لیکن اس کے باوجود قوم نے انہیں تسلیم کیا، اسے اپنا مانا، اور آج عزت و احترام سے، شان شوکت سے اس کو سپرد خاک کیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ ارشد شریف اپنی جان سے تو گزر گئے، لیکن اس نے صحافتی علم کو ہمیشہ کے لیے بلند رکھا۔ اب تک کے لیے اتنا۔ اگر ہمارا یہ ولاگ آپ کو پسند آئے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔